अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं DMCK न्यूज़ और मैं हूं मोहम्मद जावेद। नजर डालेंगे न्यूज़ हेडलाइंस पर। LOC पर भारतीय फौज की बिला इश्तियाल फायरिंग, 4 पाकिस्तानी शहीद, भारतीय डिप्टी कमिश्नर की दफ्तर खारजा तलबी। कश्मीर आज़ादी के सिवा किसी दूसरे ऑप्शन पर समझौता नहीं करेंगे, सदर सरदार मसूद खान। भारत सीज फायर लाइन से आगे बढ़ा तो वजूद दुनिया के नक्शे से मिट जाएगा, राजा फारूक हैदर। आज़ाद कश्मीर में सियाहत, हाइड्रियल पावर के बड़े मंसूबे शुरू करेंगे, मुश्ताक मिन्हास। ट्रंप मुसलमानों की तरफ भी हाथ बढ़ाएं, न्यूयॉर्क रैली में मुतालबा, हजारों अफराद की शिरकत। CPEC मुल्क के लिए हकीकी गेम चेंजर है, तारकीन वतन मनफी प्रोपेगेंडे पर तवज्जो ना दें, एहसन इकबाल। एहतसाब ब्यूरो आज़ाद कश्मीर की कार्रवाई, करप्शन पर इदारा तरक्यात मीरपुर के 3 अफसरान गिरफ्तार। भारत मुसलसल LOC की खिलाफ वर्जी कर रहा है, आलमी बरादरी निहत्ते शहरियों पर भारतीय बर्बरियत का नोटिस लें, हैदराबाद। हेडलाइंस आपने जाने। बुलेटिन के आगाज में आपको बताते हैं कि LOC पर भारतीय फौज की बिला इश्तियाल फायरिंग, 4 पाकिस्तानी शहीद, भारतीय डिप्टी हाई कमिश्नर की दफ्तर खारजा तलबी। लाइन ऑफ कंट्रोल पर भारतीय फौज की जानिब से बिला इश्तियाल फायरिंग और गोलाबारी का सिलसिला थमा नहीं है। ISPR के मुताबिक भारतीय फौज की जानिब से आज किए जाने वाले बिला इश्तियाल फायरिंग के नतीजे में 4 शहरी शहीद हो गए, जबकि पाकिस्तानी फौज की जानिब से भरपूर जवाबी कार्रवाई के नतीजे में भारतीय फौज का भारी जानी नुकसान हुआ है और अब तक 6 भारतीय फौजियों की हलाकत की तस्दीक हो चुकी। कश्मीरी आज़ादी के सिवा किसी दूसरे ऑप्शन पर समझौता नहीं करेंगे, सदर सरदार मसूद खान। सदर आज़ाद जम्मू कश्मीर सरदार मोहम्मद मसूद खान ने कहा है कि भारतीय काबिज़ अफवाज मकबूजा कश्मीर में नस्लकुशी, इंसानियत के खिलाफ जुराइम और सर्जिकल स्ट्राइक्स की बेबुनियाद दावा की हकीकत सामने आने के बाद दुनिया की तवज्जो हटाने के लिए जगबंदी लाइन के इस पार शहरी आबादी पर बिला इश्तियाल गोलाबारी कर रहा है। गुज़श्ता रोज़ खोई रिटा सेक्टर पर 4 मासूम बच्चों की शहादत पर गहरे रंजो गम का इजहार करते हैं। मकबूजा कश्मीर में कोई दहशतगर्द नहीं, निहत्ते नौजवान दुनिया की जदीद तरीन जंगी साजो सामान से ले भारतीय अफवाज के सामने सीने से पर हैं। भारत सीज फायर लाइन से आगे बढ़ा तो वजूद दुनिया के नक्शे से मिट जाएगा, ऐसा कहना है राजा फारूक हैदर का। वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर राजा फारूक हैदर खान ने कहा है कि मकबूजा कश्मीर के हालात से लाताल्लुक़ नहीं, हिंदुस्तान की तरफ से लाइन ऑफ कंट्रोल पर जारियत कश्मीरियों के जज्बा हुर्रियत को सर्द नहीं कर सकती। CPEC मनसूबा मुल्क की तकदीर बदल देगा। पाकिस्तान दुश्मन कुव्वतें CPEC मनसूबे को नाकाम बनाने के लिए मनफी हथकंडों में मसरूफ़ हैं। महकमा तालीम में NTS के नफाज से बेहतरी आएगी। इंतज़ामी मालियाती इस्लाहात पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा। आज़ाद कश्मीर में सियाहत, हाइड्रियल पावर के बड़े मंसूबे शुरू करेंगे, मुश्ताक मिन्हास। आज़ाद कश्मीर हुकूमत के वज़ीर इत्तलात व सियाहत राजा मुश्ताक मिन्हास ने कहा है कि रियासत में तामीर व तरक्की के एक नए दौर का आगाज़ हो चुका। आज़ाद कश्मीर में सियाहत, हाइड्रियल पावर के बड़े मंसूबे शुरू किए जाएंगे, जिसके बायस आज़ाद कश्मीर के लोगों को बेहतर सहूलियात ज़िंदगी मैसर होंगी और लोगों के रोज़गार के वसी मौके मैसर होंगे। आवाम से किया गया हर वादा पूरा करेंगे। गलियाँ, नालियाँ, सटियाँ, वाटर टैंक, लिंक रोड्स और सड़कें तामीर की जाएंगी। वज़ीर-ए-आज़म डेवलपमेंट और इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोग्राम के तहत सैकड़ों मंसूबे पाए तकमील तक पहुँचाएंगे। ट्रंप मुसलमानों की तरफ भी हाथ बढ़ाएं, न्यूयॉर्क रैली में मुतालबा, हज़ारों अफराद की शिरकत।
امریکہ کے شہر نیو یارک میں مسلم برادری کی جانب سے ایک ریلی منعقد کی گئی جس میں نومنتخب صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جیت کے بعد کمیونٹی میں پائے جانے والے خوف اور بے چینی کا اظہار کیا گیا۔ اس ریلی میں کچھ لوگوں نے ٹرمپ کے ساتھ تعاون کرنے کی بھی بات کی ہے۔ نیو یارک کے پولیس ڈپارٹمنٹ میں مسلم پولیس افسران کی ایک تنظیم مسلم پولیس افسرز ایسوسی ایشن نے بروکلین میں اس ریلی کا انعقاد کیا جس میں دیگر مسلم تنظیموں کے نمائندوں نے بھی شرکت کی۔ اس ریلی میں مختلف تنظیموں کے نمائندوں نے ڈونلڈ ٹرمپ کی جیت کے بعد امریکی مسلمانوں میں پنپنے والے خوف کا ذکر کیا۔ سی پیک ملک کے لیے حقیقی گیم چینجر ہے، تارکین وطن منفی پروپیگنڈے پر توجہ نہ دیں: احسن اقبال۔ منصوبہ بندی، ترقی اور اصلاحات کے وفاقی وزیر احسن اقبال نے کہا ہے کہ پاکستان نے وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف کی زیر قیادت گزشتہ 3 سال کے دوران معاشی انقلاب کی بدولت ایک نئی شناخت حاصل کر لی ہے۔ وفاقی وزیر 20 نومبر کو لندن میں ورلڈ کانگریس آف اوورسیز پاکستانیز WCOP کے زیر اہتمام سی پیک آگاہی سیمینار میں مہمان خصوصی کی حیثیت سے اظہار خیال کر رہے تھے۔ احسن اقبال نے کہا کہ ہم برانڈز میں دنیا میں رہتے ہیں اور ہر ملک کا ایک برانڈ ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ہم جس طرح پاکستان کو پیش کرتے ہیں اس سے اس کی شناخت اور برانڈ بنتا ہے۔ اپنے مقصد کے طور پر ترقی کی کوشش سے اپنے پہلے ہمیں ملک کے بارے میں ذاتی یقین اور مثبت سوچ کی بنیاد پر اپنی سوچ اور ذہنی ماڈل کی تشکیل نو کرنا ہوگی۔ احتساب بیورو آزاد کشمیر کی کارروائی، کرپشن پر ادارہ ترقیات میرپور کے 3 افسران گرفتار۔ آزاد جموں کشمیر احتساب بیورو نے کارروائی کرتے ہوئے ادارہ ترقیات میرپور کے 3 افسران ظفر اللہ خان لودھی، ٹاؤن پلانر جاوید اقبال، اسسٹنٹ ٹاؤن پلانر اور سیئر کو سنگین مالی بے ضابطگیوں، خرد برد، سود خوری اور اختیارات کے ناجائز استعمال میں گرفتار کر لیا گیا۔ احتساب بیورو نے یہ کارروائی ایک زیر کار تفتیش کے نتیجے میں کی جس میں شاکیہ میر افتخار میر ولد افتخار احمد میر نے شکایت کی تھی کہ ادارہ ترقیات میرپور کے پلاٹ سیکٹر A1 نمبر 235 کے D3 ایسٹ منظور شدہ پلاٹ کے نقشے کی تجدید کے لیے درخواست ادارہ ترقیات میرپور میں جمع کروائی، جو کہ بعد ازاں ٹاؤن پلانر ظفر اللہ لودھی نے اپنے پاس التوا میں رکھ لی اور شاکی سے بھاری رشوت طلب کی۔ مذکورہ ملزم نے شاکی کو یہ باور کروانے کی کوشش کی کہ اگر اسے رشوت نہ دی گئی تو اس کے پلاٹ کا سائز کم کر دیا جائے گا۔ شاکی نے مجبور ہو کر مذکورہ ملزم کے ساتھ رشوت کی متعلق گفتگو کی آڈیو ریکارڈنگ کر لی جس میں ملزم مذکورہ شاکی سے رشوت کا مطالبہ کر رہا ہے۔ آزاد جموں کشمیر احتساب بیورو نے کارروائی کا آغاز کرتے ہوئے شاخہ کی ابتدائی بیان قلم بند کرنے کے بعد اس کی جانب سے پیش کردہ معلومات کی روشنی میں ادارہ ترقیات میرپور سے اصل ریکارڈ طلب کر لیا جس پر تینوں مذکورہ افسران کے دستخط تھے اور دیگر تمام شواہد سے نتیجہ اخذ کیا جا سکتا ہے کہ تینوں ملزمان نے جرم کا ارتکاب کیا، جس بنا پر آزاد جموں کشمیر احتساب بیورو نے تینوں ملزمان کو میرپور سے گرفتار کر لیا۔ ملزمان کو آج احتساب کورٹ میرپور میں پیش کیا جائے گا تاکہ ملزمان کا جسمانی ریمانڈ لیتے ہوئے مزید تفتیش کی جا سکے۔ بھارت LOC کی مسلسل خلاف ورزی کر رہا ہے، عالمی برادری نہتے شہریوں پر بھارتی بربریت کا نوٹس لے: حیدر عباس۔ صدر ایشیا پریس کونسل حیدر عباس نے کہا ہے کہ بھارت مسلسل کنٹرول لائن اور ورکنگ باؤنڈری کے خلاف ورزی کرتے ہوئے سرحدی علاقوں کے بے گناہ لوگوں کو اپنی وحشیانہ کارروائیوں کا نشانہ بنا رہا ہے، جو بھارتی جنگی جنون کی بدترین مثال ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ صحافی برادری کو بھی چاہیے کہ وہ بھارتی مظالم پوری دنیا کے سامنے رکھے اور نہتے شہریوں پر ظلم کروانے کے لیے آواز اٹھائیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ بھارت نہتے کشمیریوں پر ظلم ڈھانا بند کرے اور مقبوضہ کشمیر کے کشمیری عوام کو حق خودداریت دے تاکہ وہ بھی آزادی میں سانس لے سکیں۔ انہوں نے کہا کہ ہم مقبوضہ کشمیر کے صحافی برادری سے مسلسل رابطے میں ہیں اور عنقریب ایک حکمت عملی طے پائی جائے گی جس میں یہ واضح کیا جائے گا کہ مقبوضہ کشمیر میں ہونے والے ہر ظلم و ستم کو پوری دنیا کے سامنے فلیش پوائنٹ پر لایا جائے گا۔ AK نیوز سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں کی تفصیلات جاننے کے لیے آپ دیکھتے رہیں DMC AK نیوز۔